عظیم مدرس آغا اخوند خراسانی رحمت اللہ علیہ کے حالات زندگی میں لکھا ہے کہ آپ ان تمام نامناسب باتوں کو برداشت کرتے تھے جن کا علماء سوپ کی طرف سے آپ کو سامنا کرنا پڑتا تھا بلکہ کثرت حیا کی وجہ سے انہیں اچھے الفاظ سے یاد کرتے تھے اگر انہیں کوئی مشکل پیش آتی تھی تو آپ ان کی مشکل حل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے تھے نیز اگر آپ کی مجلس میں ان کا ذکر ہوتا تھا تو آپ احترام سے ان کا نام لیتے تھے اور کسی کو بھی آپ کے پاس بیٹھ کر انہیں برا بھلا کہنے کی جرت نہیں ہوتی تھی واقعہ مشروطیت کے وقت آپ کے مخالف علماء اپنی مشکلات کے حل کے لیے مجبوراً آپ کے پاس آتے تھے اور آپ کے سامنے اپنی مشکلات پیش کرتے تھے اور آپ بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کی پریشانیاں حل کرتے تھے ایک مرتبہ آپ کا سب سے بڑا مخالف جو ہمیشہ آپ کی غیر موجودگی میں آپ کو برا بھلا کہتا رہتا تھا آپ کی خدمت میں حاضر ہوا وہ شخص کربلا کا مشہور خطیب تھا اور مقروض ہونے کی وجہ سے اپنا گھر بیچنا چاہتا تھا اس کے گھر کے خریدار نے اس سے کہا تھا کہ اگر آغا اخند نے گھر بیچنے کے کاغذات پر دستخط کیے تو میں تمہارا گھر خریدوں گا ورنہ معذرت خواہوں گھر نہیں لوں گا وہ شخص کسی بھی صورت میں آغا اخوند کے گھر نہیں جانا چاہتا تھا کیونکہ اس نے کئی مرتبہ واضح طور پر آغا اخوند کو برا بھلا کہا تھا اس لیے وہ ڈر رہا تھا کہ اگر وہ آغا اخوند کے گھر گیا تو اس پر اعتراض کیا جائے گا اور اس کی جان خطرے میں پڑ جائے گی لیکن چونکہ وہ مقروض تھا اس لیے مجبور ہو کر کربلا سے نجف اور پھر آغا اخوند کے گھر گیا آغا اخوند نے اس کا بہت احترام کیا اسے اپنے ساتھ بٹھایا اور اسے خوش آمدید کہا اس شخص نے اپنے آنے کا سبب بیان کرتے ہوئے کہا برائے مہربانی آپ ان کاغذات پر دستخط کر دیں تاکہ میں اپنا گھر بیچ سکوں آغا اخوند نے اس سے کاغذات لیے اور مطالعہ کرنے کے بعد انہیں اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیا آغا اخوند کے اس عمل سے خطیب کے دل میں شور مچ گیا وہ کہتا تھا کہ میں اپنے سے کہنے لگا تم نے دیکھا کہ اس شخص نے آخر اپنا باطن ظاہر کر دیا اس نے نہ صرف کاغذات پر دستخط نہ کیے بلکہ تکلیف دینے کے لیے انہیں ہم سے چھین بھی لیا اسی دوران آغا اخوند اٹھے اور الماری سے لیروں سے بھری تھیلیاں لے آئے اور خطیب سے کہنے لگے آپ اہل علم ہیں اور کسی اہل علم کا پریشان ہونا مجھے پسند نہیں ہے آپ یہ پیسے لے لیں اور ان سے اپنا قرض ادا کریں آپ کو اپنا گھر بیچنے کی ضرورت نہیں ہے اس سے تمہارے بچے پریشان ہو جائیں گے خدا نخواستہ اگر تمہیں دوبارہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑے تو ہمارے پاس آ جانا ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے داستان نقل کرنے والا شخص کہتا ہے آغا اخون کی اس بزرگواری اور درگزر سے وہ شخص بہت شرمندہ ہوا اور آغا کے ارادت مندوں میں سے ہو گیا آیت اللہ سید حبت الدین شہرستانی نقل کرتے ہیں کہ ایران میں تحریک مشروطیت کے ابتدائی دنوں میں جب علماء کے درمیان اختلافات ہو گئے تھے ایک دن ہم نجف اشرف میں آغا اخوند کے مہمان خانے میں بیٹھے تھے اتنے میں ایک سید آغا اخوند کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگا میں آیت اللہ سید کاظم یزدی کا مقلد ہوں اور فلا شخص کے ساتھ فلا معاملہ کرنا چاہتا ہوں میں جب خریدار کے پاس سید کاظم یزدی کی مہر دستخط اور اجازت نامہ لے گیا تو اس نے انہیں قبول نہ کیا اور کہا کہ میں آغا اخوند کا مقلد ہوں تم آغا اخوند کا اجازت نامہ لے آؤ ہمارے استاد آغا اخوند نے اس کی بات کاٹ کر فرمایا جاؤ اور جا کر اس شخص تک میری یہ بات پہنچاؤ اور کہو کہ آغا اخوند کہتے ہیں اگر تم واقع ان میرے مقلد ہو تو آغا سید کاظم یزدی کی مہر اور دستخط کو اپنے سر آنکھوں پر رکھو اور فوراً ان کی اطاعت کرو